نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ कैसी हैं आप सब؟ उम्मीद है सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी। जैसे कि आप सबको मालूम है, इस वक्त हमारे पूरे मुल्क में सिलाब की जो सूरत हाल है, जो लोगों की कैफियत है, अब देखें जहाँ खैर के काम इतने बड़े पैमानों पर हो रहे हैं, जहाँ खैर के लिए हर नफ्स कोशिश कर रहा है, वहाँ शर भी है। सदियों से हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब इस दुनिया में आए तो शर उनके साथ ही आया था। हम लोगों ने इस दुनिया से चले जाना है, शर क़यामत तक जिंदा रहेगा। हम ये कैसे भूल जाते हैं, हम ये कैसे सोच सकते हैं कि जहाँ अच्छे काम हो रहे हैं वहाँ शर नहीं आएगा। वहाँ पर शर आके अपनी फितरत देखे, उसने जब रब के सामने आकर कह दिया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क़यामत तक मैं तेरे बंदों को गुमराह करूंगा, तो वो तो लगा हुआ है। तो अगर हम सिर्फ ये सोच कर बैठ जाएं कि फला टीम के साथ फला इदारे के साथ हमने मिल के काम किया, एक शर ने एक किसी के गलत काम से, या बिलफर्ज हो सकता है कि खुदा न खास्ता गलती से भी कुछ काम ऐसा हो सकता है कि पैसे कहीं गिर सकते हैं या उस पैसों से वो सही इस्तेमाल नहीं हो सके फौरी तौर पर, हम ये कैसे भूल जाते हैं कि भी शर आराम से बैठा रहेगा? क्या इस वक्त वो शर ये देखेगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से आजमाइश आई है और शर कहेगा अच्छा भी ये नेक काम कर रहे हैं तो मैं इनको नेक काम करने दूं, और लोगों के लिए फलाह के लिए काम कर रहे हैं तो वो शर अब वो एक साइड पर हो जाएगा। शर को तो ज्यादा मौका मिलेगा। शर वो क्यों चाहेगा, शैतान क्यों चाहेगा कि अल्लाह के बंदे अल्लाह के बंदों के काम आए, ये नेकी का काम फैले। हमने ये देखना कि हम क्या कर रहे हैं, हमने किस तरह आगे बढ़ना है। आप यकीन करें, लोग हमारे इंतजार में हैं। ऐसे ऐसे मकामात है जहां तक अभी तक पानी नहीं पहुंच रहा, खुराक नहीं पहुंच रही, अद्वियात नहीं पहुंच रहे। हम ये सिर्फ ये देखकर क्यों बैठ जाते हैं कि फला इदारे ने फला को पैसे दिए, फला ने ठीक काम नहीं किया। अगर किसी ने नहीं किया तो हम खुद खड़े हो जाएं। ये देखे, हम सिर्फ बातें करने के लिए हैं, सिर्फ हम बातें बना सकते हैं, बातें कर सकते हैं। अगर ये गलत काम है उसको प्रमोट कर रहे हैं और फिर उसको शेयर कर, फिर ये भी कह दिया जाता है कि आप इसको आगे और शेयर करें ताकि लोग इस पर लानत भेजें और लोगों को पता चले। क्या हम सिर्फ इसीलिए बैठे हैं कि एक गलत काम हुआ है अब हम उसको आगे फैलाने के लिए बैठे हैं? क्या हमारे पास इतना वक्त आ गया है कि अगर किसी ने गलत कर दिया है, अब बैठे हैं हम बहस कर रहे हैं, मुबाहिसे हो रही हैं, सियासत पर बातें हो रही हैं? क्या ये वक्त इसलिए आजमाइश का, इतना बड़ी आजमाइश आई हुई है, हम सब पर इतनी बड़ी आजमाइश आई हुई है? वो तो मासूम लोग, आप यकीन करें, उनके चेहरे देखकर, उनके उठे हाथ देखकर, उनकी फरियादें, उनकी आंखें हमसे क्या क्या फरियादें कर रही हैं। अल्लाह से क्या अल्लाह अर्श पर बैठा उनकी फरियादें नहीं सुन रहा होगा? इस वक्त हमारी डबल आजमाइश है। इस वक्त हम सब आजमाइश में हैं। ये मासूम चेहरे जिनके खूबसूरत, वो कहते हैं कच्चे तो घर थे, सिर्फ कच्चे घर थे, बात कर देना कितनी मामूली बात है, सिर्फ कच्चे घर थे। आप इस शख्स की, यकीन करें, जब मैंने इसको तस्वीर देखी तो मेरी खुद कैफियत अजीब सी हो गई कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इसकी फरियाद ने तो तेरे अर्श को भी हिला दिया होगा। नन्ही मासूम जाने जो पानी में बह रही है, क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको नहीं देख रहा? क्या सिर्फ ये कच्चे घर थे? इस शख्स की फरियाद, इस शख्स की एक एक यकीन करें, इसके हाथ देखे, इसके हाथ वही कच्चे घर बनाते बनाते क्या से क्या हो गए हैं। उसकी फरियाद क्या रब ने अर्श पर नहीं सुनी होगी? क्या हम सिर्फ ऐसे बात कर देते हैं? यकीन करें, हमें बात करते हुए एहसास तक नहीं होता कि हम कह क्या रहे हैं, हमें अंदाजा ही नहीं होता। कहते कच्चे घर थे। इस शख्स की फरियाद रब ने अर्श पर सुनी होगी। आप यकीन करें, मेरे पास अल्फाज नहीं है बयान करने के लिए कि
اللہ سبحانہ تعالیٰ کا صرف یہ کچا گھر نہیں تھا. واللہ لوگوں کو تھوڑا سا سوچ کر بولنا چاہیے، یہ صرف کچے گھر نہیں تھے، یہ ساری زندگی کی ان کی جمع پونجی تھی. انہوں نے ایک تنکا جس طرح ایک چڑیا اٹھا کر لے کے آتی ہے، اپنا گھونسلہ بناتی ہے، تو ساری زندگی کی کمائی ان کی وہی گھر تھے. وہی جو جانور پانی میں بہہ گئے مر گئے وہی تھے. یہ بھی رب کے بندے ہیں، ہم بھی رب کے بندے ہیں. بات کرتے ہوئے تھوڑا سا سوچا کریں، احساس کیا کریں. جہاں خیر ہے وہ دیکھیں شر بھی ہے. شر کیوں چاہے گا کہ لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کام کریں؟ اس وقت ہم سب پر ایک بہت بڑی آزمائش آئی ہوئی ہے. یہ آزمائش صرف ان لوگوں کی نہیں ہے، یہ آزمائش ہم سب کی ہے. ہم یہ کیوں بھول رہے ہیں کہ اس وقت ہم ڈبل آزمائش میں ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ہے ہم کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، ہمارے پاس ہر چیز کی سہولیات ہے. ان معصوم دیکھیں لوگوں کے چھوٹے چھوٹے سے گھر، کتنی خوبصورت ان کی جنت تھی، سیلاب کی نظر ہو گئی. یہ ان پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ہماری آزمائش ڈبل ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جوڑتا ہے کہ اے بندے تو کس غفلت میں ہے. معصوم بچے کیا قصور تھا ان کا؟ کوئی گناہ نہیں، پاک معصوم ننھی جانے، معصوم لوگ جن کو یہ بھی خبر نہیں ہے. یہ دیکھیں کسی نفس کو خبر نہیں ہے، صرف ان کے ساتھ کیا ایک لمحے کی خبر مجھے بھی نہیں ہے کہ میرے ساتھ اگلے لمحے کیا ہونا ہے. رات کو میں سوئی ہوں، صبح میرے ساتھ کیا ہوگا، اگر صبح آئی تو رات تک میرے ساتھ کیا ہوگا، کسی نفس کو خبر نہیں ہے. ہمیں کسی کو بھی معلوم نہیں ہے ہمارے ساتھ کیا ہونا ہے، کس طرح ہونا ہے. لیکن آپ یقین کریں اگر کچھ لوگ بالفرض میں یہ سمجھتی ہوں کسی سے مسٹیک ہو گئی ہے، غلطی ہو گئی ہے، تو اس کو آگے کیوں آپ بھیجتے ہیں، آگے آپ کیوں پھیلا رہے ہیں؟ یہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو اس دنیا میں بھیجا تو شر ان کے ساتھ ہی آیا تھا، شیطان ان کے ساتھ ہی آیا تھا نیچے زمین پر. حضرت آدم علیہ السلام چلے گئے، انبیاء آئے، پیغمبر آئے، سب چلے گئے، لیکن وہ شر زندہ ہے. ہم بھی چلے جائیں گے، وہ شر وہ شیطان قیامت تک زندہ رہے گا. کہ آپ کا کیا خیال ہے جہاں اچھے اور نیک کام ہو رہے ہیں تو شیطان ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے گا کہ چلیں بھی تمام امت پر تمام لوگوں پر ایک آزمائش آئی ہوئی ہے، تم اب وہ چپ کر کے تماشا دیکھے گا کہ بھی چلے اب خیر کا کام ہو رہا ہے تو میں ان کو کرنے دوں؟ کبھی بھی نہیں. شیطان نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے وعدہ کیا تھا کہ قیامت تک تیرے بندوں کو میں راستے سے گمراہ کروں گا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا جو میرے بندے ہیں وہ تیرے کبھی نہیں ہو سکتے. اسی طرح جہاں پر خیر کے کام ہو رہے ہیں تو شر تو ہے موجود. غلط یہ دیکھیں اس نے تو غلط کام کروانے ہیں، وہ کیا وہ خدا کے کرتا ہے؟ کیا شیطان آج تک کبھی دیکھا ہے کہ شیطان کسی کے گھر میں آیا ہے اور آ کر اس نے کہ کسی کو کہا ہے کہ بھی میں شیطان ہوں، میں آ گیا ہوں اور میں یہ شر پھیلانے آئی ہوں؟ وہ تو انسانوں کے ذریعے کرواتا ہے. ہم لوگ یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، شیطان ہمارے نفسوں میں اس طرح دوڑا ہے جس طرح خون ہمارے جسم میں دوڑتا ہے. شیطان تو ہمارے جسم میں اسی طرح یہ دیکھیں وہ ہر اسی طرح ہے پھیلا ہوا ہے ہر جگہ پر جسی طرح ہمارے جسم میں خون ہے. تو کیا ہم اپنے جسم سے خون نکال سکتے ہیں؟ نہیں نکال سکتے. تو اگر ہم اس کو نہیں نکال سکتے تو شر تو زندہ رہے گا، ہم اس کو مار نہیں سکتے. ہم اپنی اصلاح کر سکتے ہیں، ہم دوسروں کی اصلاح کر سکتے ہیں. ان فریاد کرتے لوگوں کو دیکھیں، ان کی اٹھی ہاتھ دیکھیں، ان کے یقین کریں صرف ہم نے اگر امداد دینی ہے، کچھ بھی کرنا ہے، جس طرح ماشاءاللہ اتنا اچھے پیمانے پہ کام ہو رہا ہے، اتنے بڑے پیمانے کے پر کام ہو رہا ہے، ہماری جہاں پر ہم لوگ نہیں جا سکتے، جہاں پر ہمارا امداد یہ دیکھیں ہر جگہ پر ہر انسان نہیں پہنچ سکتا، امداد ہم نہیں پہنچا سکتے، لیکن ہماری افواج تو ہر جگہ پر جا سکتی ہے. ہماری یہ قومی ہیرو ہیں، یہ تو ہر جگہ پر پہنچ سکتے ہیں. ان کی باقاعدہ تربیت ہوتی ہے کہ اللہ نہ کرے کسی جگہ پر کوئی مشکل وقت آئے تو آپ نے کس طرح کرنا ہے، یہ باقاعدہ ان کی ٹریننگ ہوتی ہے. تو کوشش کریں اگر آپ کا دل کرتا ہے تو ان کو دیں، ان کے ذریعے مدد کریں. آپ کا دل نہیں کرتا تو آپ اپنی خود ایک فیملی میں ایک ٹیم ممبر کسی ایسے کو جو ماشاءاللہ بہت زیادہ ٹیلنٹڈ ہے
ताकतवर है, ज़हनी तौर पर माशाल्लाह फैसला करने की बहुत ज़्यादा उनको सलाहियत है, तो उनको खड़ा करते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमने काम करना है, हमने सिर्फ यहाँ तक रुकना नहीं है। अभी तक कितने ऐसे बस्तियां हैं, कितने ऐसे मकामात हैं जहां पर अभी तक इमदाद नहीं पहुंच रही, जिनके घर गए हैं पता तो उनको है, लोग सिर्फ बातें बना रहे हैं। ये हम सब की आजमाइश है, हम बहुत बड़ी आजमाइश से गुजर रहे हैं। हमें समझ क्यों नहीं आती कि हमने काम करना है। बातें ये देखें, जब काम कर लेंगे तो बातें कर लीजिएगा, सियासत पर भी बहस कर लें, और हम दरअसल हमारे पास वक्त बहुत है, इतना वक्त है जाया करने के लिए। सियासत पर बहस हो रही है, उस वो बंदा काम कर लेता, वो कर लेता, चले भी सब काम कर लेते। इस वक्त हमने ये देखना है मैं क्या कर रही हूँ, मैंने क्या काम करना है। हर इंसान ने अपना काम चूज करना है कि उसने क्या करना है। हमने अपने काम देखने हैं कि हमने क्या करना है। वल्लाही उठे, इन लोगों के लिए काम करें। सिर्फ यहाँ तक हमने नहीं रुकना। जब ये पानी सैलाब का पानी जाएगा, फिर उसके बाद इंशाल्लाह, ये देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद कहते हैं हर शर के साथ खैर है, हर मुश्किल के साथ ही खैर होती है। ठीक है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये दुआ है कि ये आजमाइश आई, अल्लाह सुब्हानहू तआला हम किसी काबिल नहीं हैं किसी आजमाइश से गुजर सके। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम तौबा करते हैं, इस्तगफार पढ़ते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें कुव्वत दे, ताकत दे, और हमें इतनी अल्लाह सुब्हानहू तआला तौफीक दे कि हम हर एक बंदे की, ये देखो बंदा अल्लाह से दुआ करके मदद के लिए तो उठे, सबकी मदद नहीं कर सकता, कोई एक घराने की तो मदद कर सकता है, फिर पैसा इकट्ठा करे, फिर इनके घरों पर काम हो, ये तो बहुत बड़े काम हैं। सिर्फ यहाँ पर हमने रुकना थोड़ी है, इंतजार में हैं हम, हमारे बहन भाई हमारे, ये देखे हमारा खून का रिश्ता नहीं है, लेकिन हमारा एक बहुत मजबूत रिश्ता है, वो है हमारा ईमान का रिश्ता, वो है हमारा इंसानियत का रिश्ता। हमने उठकर काम करना है सबके लिए। ये नहीं सोचना कि ये फला फिरका करेगा, ये फला तंजीम करेगी, ये फला गिरोह करेगा, नहीं, सब ने हमने मिलकर काम करना है। और इस चीज को भी हमने माइंड में रखना है, और इस चीज को भूलना नहीं है, जहां खैर होगी तो शर ने हर सूरत उसमें आकर बदमज़गी करनी है, शर ने आकर अपना शर फैलाना है। तो वो आराम से तो नहीं बैठेगा कि भी अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से आजमाइश आ गई है, बस अब अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला हो गया, अब कुछ नहीं होगा। अब तो उसको ज्यादा मौका मिलेगा कि ये अब खैर का काम क्यों हो रहा है। इसलिए हमने खुद सोचना है, अस्तगफार पढ़ना है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ना है, फिर उठ के खड़े होना है। हम अब इस वक्त बहुत बड़ी आजमाइश से गुजर रहे हैं, हमने सोचना है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें माफ कर दे, अल्लाह सुब्हानहू तआला हम किसी आजमाइश के काबिल नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला तो हम सब पर आई हर किस्म की आजमाइश को अल्लाह सुब्हानहू तआला तो आसानियों में बदल दे। क्योंकि अल्लाह हुक्म करे तो क्या नहीं हो सकता। लेकिन ये जादू की छड़ी नहीं है, ये याद रखिएगा, ये जादू की छड़ी नहीं है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ की, फरियाद की, तो ये जादू की छड़ी है, चंद हफ्तों में, चंद माह में सब ठीक हो जाएगा। और सालों के साल लग जाएंगे, लेकिन हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला पर उम्मीद है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे हौसले इसी तरह बुलंद रहे, अल्लाह सुब्हानहू तआला हम लोगों की मदद करने वाले हों, खैर फैलाने वाले हों, शर को मत फैलाएं। हमारा काम ये थोड़ी है हमने शर को प्रमोट करना है, अब भी किसी पर लानत भेजकर उसको आगे शेयर कर दें। बकायदा लिखा होता है इस शख्स पर लानत भेजकर आज के शेयर करें ताकि दूसरे भी इस पर लानत भेजें, बाकी हमारा काम यही रह गया है, बाकी हमने करना यही है, और बाकी सारे दुनिया के काम छूट गए, बाकी हमने करना यही है, उस पर लानत भेजकर उसको आगे शेयर करना है, और अपने कमेंट्स भी पास करनी है, हाँ भी मैंने इस पर लानत भेज दी और उसको आगे शेयर कर दिया है। अल्लाह के वास्ते, एक तो बदमज़गी है, एक तो शर फैल रहा है, उसको आगे फैलाने वाले हम खुद होते हैं। वो शर खुद नहीं फैल रहा, हम उसको फैलाने वाले हैं, हम उसको प्रमोट कर रहे हैं, हम उसको आगे बढ़ा रहे हैं। जहां शर देखें उसको रोकें, हत्तल इम्कान कोशिश करें, लेकिन इस तरह ना करें कि उसको आगे से चले, आगे से बस उसको आगे शेयर करें ताकि लोग इस पर लानत भेजें और आप भी सवाब में हिस्सा डालें। ये कौन सा सवाब है कि आप शर को फैला रही हैं, गलत काम हो रहे हैं, तो जाके रोके, उस पर काम करना है हमने। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पर रहम फरमा। कितनी उम्मीद और आस है लोगों को, हमारे इंतजार में है,
وہ تو آزمائش میں ہے، ہم ڈبل آزمائش میں ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی آزمائش سے محفوظ رکھ، تمام امت مسلمہ کو محفوظ کر لے، آمین یا رب العالمین۔ اس تصویر نے ایک امید دلائی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اگر آزمائش آئی ہے تو ہمت مت ہاریں، ایک مرتبہ پھر اٹھ کے کھڑے ہوں، اور ایک مرتبہ پھر اپنے ان گھروں کو ہم نے بنانا ہے۔ یہ صرف ان کے گھر نہیں ہیں، یہ ہمارے گھر ہیں۔ آپ یقین کریں کچھ عرصہ اگر خواتین، یہ جو برانڈ کا ایک فتنہ شروع ہوا ہے، اگر یہ اتار پھینکے، 6 ماہ اگر وہ برانڈ کے سوٹ نہ پہنے، 6 ماہ یہ برانڈ کی چیزیں یوز نہ کریں، برانڈ یقین کریں اتنے برانڈ کانشیس ہو گئے ہیں ہم لوگ، باقاعدہ بتانا پڑتا ہے کہ آپ کو پتا ہے یہ فلاں برانڈ کا ہے۔ اچھا، اگر کسی کو نہیں بھی پتا چل رہا، نہیں بھی معلوم، کچھ ہوں گے ایسی خواتین تو باقاعدہ جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے، اور پھر اتنی حیرت ہوتی ہے، پھر پوچھتے ہیں اچھا، باقاعدہ شرمندگی ہوتی ہے ہمیں جب کوئی بتاتا ہے آپ کو پتا ہے یہ فلاں برانڈ کا ہے، اور جب کہتے ہیں کہ نہیں مجھے نہیں معلوم تو وہ حیرت سے دیکھتے ہیں، اچھا آپ کو نہیں معلوم، آپ کو پتا نہیں یہ فلاں برانڈ ہے، نہیں مجھے نہیں پتا۔ تو ان کو اتنی حیرت ہوتی ہے کہ جیسے ہم بیوقوف اور پاگل ہیں، تو واقعی اس وقت میں پاگل محسوس ہو رہی ہوتی ہوں جب وہ کہتے ہیں آپ کو نہیں پتا کہ یہ فلاں برانڈ ہے، میں نے کہا نہیں مجھے نہیں پتا کہ یہ کتنے برانڈ آگے، مجھے نہیں پتا یہ فلاں برانڈ ہے۔ کہتے آپ کو نہیں پتا فلاں نے پہنا ہوا تھا، فلاں برانڈ ہے اتنا ٹاپ کا ہے، میں نے کہا نہیں مجھے نہیں پتا، بس مجھے یہ پتا ہے جو میں نے پہنا ہوا ہے الحمدللہ وہ ٹھیک ہے، میرے جسم تو کور ہے اور الحمدللہ اچھی لگ رہی ہوں، تو اس سے زیادہ مجھے یہ نہیں پتا۔ یہ تو ہاں یہ تو ہے، بس آپ کو بس پتا نہیں ہے نا اس لیے، ورنہ آپ تو ضرور لیتی۔ حیرت کی بات ہے، ہم نے اگر 6 ماہ ہم ان برانڈز پر کام نہ کریں، وہی برانڈز کے پیسے ان کو دے دیں، یقین کریں 6 ماہ کی جو ایک خاتون اپنے آپ پر لگاتی ہے، 6 ماہ میں وہی پیسہ ایک فیملی کا گھر، خوبصورت گھر بن سکتا ہے۔ یہ اب ہم نے دوبارہ سے یہ اپنے گھر بنانے ہیں، یہ ان کے نہیں ہیں، یہ ہمارے گھر ہیں، یہ ہم نے ایک مرتبہ پھر اپنی وہی چھوٹی چھوٹی جنتیں بنانی ہیں، اور اس میں آباد کرنا ہے، پھر اللہ کا کلام عام کرنا ہے، اللہ کو اللہ کے بندوں سے ہم نے خود سب سے پہلے جڑنا ہے۔ ہم اپنے ہر کیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ میں تجھے حاضر ناظر جان کر اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے ہر کیے کی معافی مانگتی ہوں، تیرے بندوں کے آگے جو خطا ہم سے ہوتی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر کسی کی ہم معافی مانگتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم یہ توفیق دے کہ ہم اچھا کریں، اچھے ہی پھیلانے والوں میں سے ہو جائیں، اور زیادہ سے زیادہ ہم نیکی پھیلائیں، اور اس امید سے جس طرح اس بچی کو ایک امید ہے نا کہ یہ مٹی اس نے وہی مٹی اٹھائی ہے، یہ دیکھیں وہی نرم اس نے مٹی اٹھائی اور اسی مٹی سے وہ گھر بنا رہی ہے، کہ امید رکھو جس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان مع العسر یسرا، مشکل کے ساتھ ہی آسانی ہے، ہر شر کے ساتھ خیر ہے۔ اسی طرح ہم نے آزمائش میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کر کے اٹھنا ہے ایک امید کے ساتھ، اور اس طاقت بننی ہے ہم نے ایک دوسرے کی، اور شر کو اپنے ہاتھ سے روکنا ہے۔ یہ دیکھو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس پر ہم فوری طور پر ہاتھ نہیں ڈال سکتے، جو ہم سے اوپر ہیں، جو اتنے بڑے پیمانے پر کام کر رہے ہیں، ان کی جڑیں اتنی پھیلی ہوئی ہیں، فوراً جا کر ہم ان کا گریبان نہیں پکڑ سکتے، ایسا مت کریں، لیکن طریقے سے آہستہ آہستہ سکون سے لوگوں میں شعور پیدا کریں کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، کس طرح ہم نے خود کو سیف رکھنا ہے، سب کو بچانا ہے، اپنے آپ کو، اپنی اولادوں کو، اپنی نسلوں کو ہر قسم کے شر سے محفوظ رکھنا ہے انشاءاللہ، لیکن اللہ کے ساتھ جڑ کر، اللہ کے کلام کے ساتھ جڑ کر، اچھے علماء کے ساتھ جڑ کر، اچھے اپنے، یہ دیکھیں ہماری کتنی اچھے ٹیچرز ہیں ان کے ساتھ جڑ کر، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی آزمائش سے محفوظ رکھ، ہر برے وقت اور بری تقدیر سے محفوظ رکھ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم اس قابل نہیں ہیں ہم کسی آزمائش سے گزر سکیں، لیکن تیری رحمت سے ضرور امید ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ہمیں اپنے محبوب بندوں میں کر دے، اپنے خالص محبوب بندوں میں کر دے، اپنے شکر گزار بندوں میں کر دے، ہم سب کے کام آئیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے آپ سب سے راضی ہو۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔